السلام عليكم. وعليكم السلام يا رجال، بس ايه بس كل يا جاي يا ني تم لو كيا بول دوس بلڈ ریون لیول 5 کا مخ ہمارا کہ جوڑ بن سکھاؤ چٹی بوٹی ہمارا بس. چلو گائز ہم کرتے بلڈ ریون لیول 5 اور انتظار کا گلیا ختم اور یہ یہ ہائے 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 مرچا سترا پٹن چاہے تو ورن سیدا اس میں سنجیتو تک ورزی چرتا دی ورے گچی ان ریموٹ خدا باندھو کم کنا دا گورے نکشان وٹا سیگا وٹا سیگا لیول لیول 5 ہو لیول 5 ہو لگا وا ریموٹ کم ریموٹ کم ریموٹ کم ورے گا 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 السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اب یہ لیول 5 کے لیے کتنا 515 چاہیے ہمارا